من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایک اچھی بات کے ساتھ اچھی بات یہ ہے کہ میرے بہن بھائیوں اکثر کمنٹس میں بھی ویسے بھی میرے چھوٹے بہن بھائی ہیں جو اور میری بہنیں کچھ ہیں کوئی یہی کہتی ہیں کہ آپ ہی ہم صبح کی نماز جو ہے نا ہمارے سے چھوٹ جاتی ہے تو میرے بہن بھائیوں یہی تو ساری افضل نماز ہوتی ہے سٹارٹ ہی ہمارا نہ ہو اچھے کام سے اچھی اللہ کے نام سے تو پھر ہم نے سارا دن کیا کرنا ہے میرے بہن بھائیوں تو یہ چیز ہے کہ آپ نے جیسے کہ نماز میں اللہ تعالیٰ کا جو بلاوا آتا ہے نماز اذان ہوتی ہے حی علی الصلاۃ خیر من النوم حی علی الصلاۃ خیر من النوم تو نماز جو ہے وہ نیند سے بہتر ہے نماز نیند سے بہتر ہے تو میرے بہن بھائیوں آپ کو یہ بھی پتہ ہے پڑھے لکھے بچے ہیں پڑھے لکھے بہن بھائی ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ نماز جو ہے اس سے کوئی چیز بہتر نہیں ہے نیند جو ہے یہ نماز سے بہتر ہے تو ہمارے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب آپ کو بھوک لگی ہو تو پہلے آپ کھانا کھا لیں پھر آپ نماز پڑھیں جب آپ کو نیند آ رہی ہو تو پہلے تھوڑا سا سو لیں تو پھر نماز پڑھیں لیکن صبح کی نماز میں ایسا نہیں ہے صبح کی نماز کا ٹائم جو ہوتا ہے میرے بہن بھائیوں وہ محدود ہوتا ہے صبح کی نماز میں ایسا نہیں ہے صبح کی نماز تو آپ نے حی علی الصلاۃ خیر من النوم نیند سے نماز بہتر ہے نماز جو ہے نیند سے بہتر ہے اٹھ جاؤ نماز پڑھو شیطان مردود کا بستر کو ادھر ادھر کر دو اٹھ کے نماز پڑھو اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے تو میرے بہن بھائیوں صبح کی نماز حی علی الصلاۃ خیر من النوم نماز نیند سے بہتر ہے نماز نیند سے بہتر ہے نماز نیند سے بہتر ہے تو باقی نمازوں میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے اگر نیند آ رہی ہے اللہ کے حبیب نے پہلے نیند کر لیں پھر تھوڑی سی نیند کر لیں کیونکہ واسیاں آتی ہیں شیطانی مردود کے بلاوے آتے ہیں تھوڑا سی نیند کر لیں فریش ہو جائیں ظہر کی نماز میں کافی ٹائم ہوتا ہے تو آپ تھوڑا سا سو جائیں پھر نماز پڑھ لیں اگر بھوک لگی ہے تو پہلے کھانا کھا لیں پھر نماز پڑھ لیں لیکن میری بہنیں اس نماز میں نہیں ایسا ہے میرے بھائیوں نماز ضروری ہے سٹارٹ ہی ہمارا غلط ہو گیا تو پھر سارا دن ہم نے کیا کرنا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے بہن بھائیوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے زیادہ سے زیادہ نیکی کی بات سن کے اس کو شیئر کیا کریں ٹھیک ہے میرے بہن بھائیوں اللہ تعالیٰ آپ لوگوں پہ اپنی رحمتیں اسی طرح نشاور کرتا رہے اللہ تعالیٰ اسی طرح ہم سب پہ مہربان رہے اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین